नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। माइन ऑफ नॉलेज के मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज से हम सिलसिला तसव्वुफ़ में शान औलिया अलैहिमुल-इज़्ज़ाम के हवाले से नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं। इसमें तसव्वुफ़ की मुख्तलिफ़ किताबों जैसे कश्फुल महजूब, सकीनतुल औलिया, सफ़ीनतुल औलिया वगैरह जैसी मशहूर किताबों के इक़्तिसाबात पेश किए जाएंगे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि विलायत क्या है, नवाफिल के ज़रिए बंदा कैसे रब का कुर्ब हासिल कर सकता है और वली बन सकता है, हज़रत अवैस कनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कैसे शफ़ाअत का उज़्न मिला। आइए अपनी इस वीडियो में देखते हैं। सामीन कराम, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने सिलसिला नबूवत के हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ख़त्म होने के बाद भी हर दौर में इंसानियत की हिदायत और रहनुमाई का बंदोबस्त फरमाया। खुसूसन उलमाए कराम अम्बिया के वारिस कहलाए और ऐसे उलमाए हक़ जिन्होंने तक़वा और इबादत और इरादत के ज़रिए रब का खुसूसी कुर्ब हासिल किया, वो औलिया कराम के नाम से मशहूर हुए। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से लेकर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह तक तमाम बुज़ुर्गान दीन में जो कदर मुश्तरक नज़र आती है वो उनका अहले इल्म होना भी है। हज़रत अली हिजवेरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी किताब कश्फुल महजूब में विलायत से मुताल्लिक़ फरमाते हैं कि इसका लुग़वी माने तसर्रुफ़ करना और अमारत व हुकूमत के हैं। यानी लफ्ज़ वली के बारे में अल्लाह अज़्ज़ व जल इरशाद फरमाता है, अल्लाह ताला नेकों का कारसाज है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को उनके अफ़ाल व औसाफ के साथ नहीं छोड़ता और अपनी हिफाजत और पनाह में ले लेता है। जब बंदा अताअत में खूब मोहब्बत का इजहार करता है और उसके हुकूक की हमेशा निगहबानी करता है और उसके गैर से मुँह मोड़ लेता है, ऐसा शख्स अल्लाह के दोस्त का मर्तबा पा लेता है। ये वो लोग हैं जिनके बारे में इरशाद हो वो खुदा से मोहब्बत करते हैं और खुदा उन्हें महबूब रखता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हर दौर में 40 अब्दाल को विलायत के मकाम पर सरफराज फरमाया ताकि उनके ज़रिए मखलूक की मुश्किलात को आसान किया जाए। इस मकसद के लिए उन बुज़ुर्गान दीन की दुआओं को मुस्तजाब फरमाया गया और उन्हें लोगों में मकबूल कर दिया गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनसे फैज़ उठा सकें। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत से बंदगान खुदा ऐसे हैं कि परेशान हाल, गुबार आलूद, बाल बिखरे और फटे कपड़ों वाले हैं कि जिनकी लोग परवाह नहीं करते। अगर वो किसी मामले में अल्लाह की कसम खाएं तो अल्लाह ताला उनकी कसमों को ज़रूर पूरा कर देता है। सामीन कराम, कश्फुल महजूब में बयान किया गया औलिया अल्लाह में से 4000 तो वो हैं जो पोशीदा रहते हैं, वो ना तो एक दूसरे को पहचानते हैं ना अपने हाल की खूबी और जमाल को जानते हैं। उनकी हालत ख़ुद अपने से और तमाम लोगों से पोशीदा होती है। औलिया की मुख्तलिफ़ जमातें होती हैं, इनकी तादाद 300 के करीब है। ये औलिया हक़ ताला के बारगाह के लश्करी और मुश्किलात को हल करने वाले और हल शुदा को बंद करने वाले हैं। इनकी तादाद 300 है जिनको अखियार कहा जाता है, 40 वो हैं जिनको अब्दाल कहा जाता है और 7 वो हैं जिनको अबरार कहा जाता है और 4 वो हैं जिनको औतात कहा जाता है, 3 को नुक़बा और 1 वो जिसे कुतुब और गौस कहा जाता है। ये औलिया वो हैं जो एक दूसरे को पहचानते हैं और उमूर व मामलात में एक दूसरे की इजाज़त के मोहताज होते हैं। यहाँ पे मुस्नद अहमद की हदीस नंबर 12727 शरी बिन उबैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। अमीरुल मोमिनीन सैयदना अबी इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इराक़ में थे और उनके सामने अहले शाम का तज़किरा होने लगा। लोगों ने कहा, अमीरुल मोमिनीन आप उन पर लानत करें। उन्होंने कहा, नहीं नहीं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि शाम में 40 आदमी अब्दाल के मर्तबे से शर्फयाब होंगे। उनमें से जब एक फ़ौत होगा तो अल्लाह ताला उसकी जगह दूसरे को ले आएगा। उनकी वसासत से बारिश तलब की जाएगी और दुश्मन के मुकाबले में उनके ज़रिए मदद हासिल की जाएगी और उनके सबब अहले शाम से अज़ाब टलेंगे। इसी तरह हदीस क़ुद्सी में इरशाद होता है, मेरा बंदा नवाफिल के ज़रिए मेरा कुर्ब का ख्वाह रहता है, यहाँ तक कि मैं उसे अपना महबूब बना लेता हूँ। फिर जब मैं अपने किसी बंदे को महबूब बना लेता हूँ तो मैं उसके कान, हाथ, आँख और ज़बान बन जाता हूँ। मुझसे सुनता है, मुझे ही से देखता है, मुझे ही से बोलता है, मुझे ही से पकड़ता है। चुनांचे हज़रत हारिसा इस मकाम पर फाइज़ हुए और बारगाह रिसालत में अर्ज़ की तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़त फरमाया, ए हारिसा तुमने किस हाल में सुबह की? उन्होंने फरमाया, अल्लाह की हक्कानियत पे ईमान रखते हुए रात कटी। ए हारिसा तुमने गौर करो क्या कह रहे हो, क्योंकि हर शे की एक हकीकत होती है, तुम्हारे ईमान की हकीकत और दलील क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़त किया। उन्होंने अर्ज़ किया, मैंने अपने आप को दुनिया से कता ताल्लुक़ करके अपने रब को पहचाना। उसकी अलामत यह है कि अब पत्थर, सोना, चांदी और मिट्टी मेरे नज़दीक सब बराबर हैं, क्योंकि दुनिया से बेजार होकर उब्बा से लो लगा रखी है।
میرا حال یہ ہے کہ رات کو بیدار رہتا ہوں اور دن کو بھوکا پیاسا یعنی روزے دار۔ اب میری کیفیت یہ ہو گئی ہے کہ گویا میں اپنے رب کے عرش کو واضح طور پر دیکھ رہا ہوں اور اہل جہنم کو ایک دوسرے سے گریزاں دیکھ رہا ہوں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے حارثہ، تم نے ایمان کی حقیقت پالی، اب اس پر قائم رہو۔ آپ نے اسے 3 مرتبہ فرمایا۔ یہ وہ قابل رش مقام ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ کے دوستوں کو الہامی علوم عطا کیے جاتے ہیں اور ان کے سبب مخلوق کو فیض حاصل ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ بندگان خدا میں سے کچھ بندے ایسے ہیں جن پہ انبیاء و شہداء رش کرتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی پہچان بتائیے تاکہ ہم ان سے محبت قائم رکھیں۔ آپ نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو مال و محنت کے بغیر صرف ذات الہی سے محبت رکھتے ہیں، ان کے چہرے نور کے سیاروں پر روشن و تابہ ہیں، لوگوں کے خوف کے وقت یہ بے خوف ہے اور ان کے غموں کے وقت یہ بے غم ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی کہ بے شک اللہ کے اولیاء وہ ہیں جن پر نہ خوف ہے اور نہ حزن و ملال، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ سامعین کرام، صحابہ کرام ہی میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ مقام حاصل تھا کہ مدینہ میں بیٹھ کے ہزاروں میل دور حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوجی احکامات دیے جاتے، جس کی وجہ سے موقع و ذکر فتح یاب ہوئے۔ مشہور واقعہ ہے کہ حضرت عمر کے دور میں ماضی کی طرح دریا نیل کا پانی خشک ہو گیا۔ زمانۂ جاہلیت میں دستور تھا کہ ہر سال ایک جوان خوبصورت لڑکی کو زیورات سے آراستہ کر کے دریا کی بھینٹ چڑھایا جاتا تھا، تب دریا جاری ہوتا تھا۔ مصر کے گورنر یہ واقعہ دیکھ کے امیر المومنین کی خدمت میں لکھا، آپ نے جواباً ایک رکہ گورنر کو بھیجا کہ یہ رکہ دریائے نیل میں پڑھ کر ڈال دیں۔ اس رکے پہ یہ تحریر تھا، اے پانی، اگر تو اپنی مرضی سے رکا ہے تو جاری نہ ہو، اگر خدا کے حکم سے رکا ہے تو عمر کہتا ہے کہ جاری ہو جا۔ جب رکا پڑھ کے پانی میں ڈالا گیا تو پانی جوش مارتا ہوا جاری ہو گیا، اس کے بعد آج تک اس کا پانی خشک نہیں ہوا۔ صحیح حدیث کے مطابق قیامت کے دن انبیاء، شہداء، علماء، اولیاء اور حفاظ کرام وغیرہ شفاعت فرمائیں گے۔ ان میں سے ایک مثال حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے ارشاد فرمایا، قرن میں ایک اویس نامی مرد خدا ہے جس کی شفاعت سے قیامت کے دن قبیلہ ربیعہ اور قبیلہ مدر کی بھیڑوں کے بالوں کے برابر میری امت جنت میں داخل ہوگی۔ اس کے بعد آپ نے حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو ان کی نشانی بتائی اور کہا کہ جب تم ان سے ملو تو میرا سلام پہنچا کے کہنا کہ میری امت کے لیے دعا کریں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد حضرت عمر اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب مکہ مکرمہ آئے تو خطبے کے دوران حضرت عمر نے قرن کے لوگوں سے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق استفسار کیا۔ انہوں نے بتایا، وہ تو دیوانہ آدمی ہے، نہ آبادی میں آتا ہے نہ کسی سے ملتا جلتا ہے، عام طور پہ جو لوگ کھاتے ہیں وہ نہیں کھاتا، حتیٰ کہ وہ غم و خوشی تک کو نہیں پہچانتا، جب لوگ ہنستے ہیں تو وہ روتا ہے، جب لوگ روتے ہیں تو وہ ہنستا ہے۔ فاروق اعظم نے فرمایا، میں اس سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ لوگوں نے کہا، وہ جنگل میں ہمارے اونٹوں کے پاس رہتا ہے۔ چنانچہ فاروق اعظم اور علی اور مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں اٹھ کر چل دیے اور اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے۔ وہ نماز میں مشغول تھے، لہٰذا دونوں انتظار میں بیٹھ گئے۔ جب وہ نماز سے فارغ ہوئے تو سلام عرض کیا، پھر انہوں نے حضرت اویس کرنی کی ہتھیلی اور پہلو پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ نشانیاں پہچان کے ان سے دعا کی درخواست کی اور حضور کا سلام اور امت کے لیے دعا کی وصیت بیان کی۔ کچھ دیر بعد یہ دونوں ان کے پاس سے چلے گئے۔ بیٹھے ہوئے تھے کہ انہوں نے کہا، آپ نے بڑی زحمت فرمائی، اب جائیے، قیامت نزدیک ہے، وہاں ہمیں ایسا دیدار نصیب ہوگا جو کبھی منقطع نہ ہوگا۔ اب میں قیامت کا راستہ بنانے اور بہتری میں مشغول ہونے میں مصروف ہوں۔ ان دونوں صحابہ کرام کی ملاقات سے اہل کرن کو معلوم ہو گیا کہ بظاہر یہ دیوانہ کون ہے۔ چنانچہ وہ کرن سے کوفہ تشریف لے گئے اور بعد ازاں جنگ صفین میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کی طرف سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ ایک حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس نے میرے ولی کو ایذا دی اس سے میرا لڑنا حلال ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے راستے پہ چلنے والے نیک اور ایماندار لوگوں پہ ایمان رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ظالموں اور برائی کی طاقتوں کے خلاف ان کا ہمنوا و مددگار ہے۔ لہٰذا بقول شخص سے جب تم جان لو کہ اللہ تمہارے ساتھ ہو تو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کون تمہارے خلاف ہے۔ منقول ہے کہ ایک اللہ والا بندہ تصور عشق میں گم اپنی دھن میں جھومتا ہوا جا رہا تھا۔ موسم سرد تھا اور ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ یہ جب ایک دودھ کی دکان کے سامنے سے گزرا تو دکاندار نے گرم دودھ کا پیالہ پیش کیا۔ انہوں نے دودھ پی لیا اور آگے بڑھے۔ ایک کوٹھے کے سامنے ایک طوائف اور اس کا دوست کھڑے تھے۔ یہ بندہ خدا جب ان کے پاس سے گزرے تو ان کے پاؤں کیچڑ میں پڑا ہوا پانی اڑ کے طوائف کے کپڑوں پر لگا اور اس کے کپڑے گندے ہو گئے۔ یہ دیکھ کے طوائف کے یار نے اس بندہ خدا کو ایک تماچا رسید کیا
اس پر اس اللہ کے بندے نے آسمان کی طرف منہ اٹھایا اور بولا واہ مالک واہ، کہیں گرم گرم دودھ پلاتا ہے، کہیں تھپڑ کھلاتا ہے، تیرا شکر ہر حال میں۔ تھوڑی دیر بعد طوائف کا یار کوٹھے کی چھت پہ چڑھا اور پھسل کے گر کے مر گیا۔ کچھ عرصے بعد وہی اللہ کا بندہ اسی راستے سے گزرا تو لوگوں نے طوائف کے یار کی موت کا بتایا اور پوچھا کیا تم نے اسے بد دعا دی تھی؟ تو بندہ خدا نے کہا بھائی جب طوائف کو تکلیف پہنچی تو اس کے یار نے اس کا بدلہ لیا، تو ضرور میری تکلیف پر میرے رب نے ہی میرا بدلہ لیا ہوگا۔ اسی لیے نیکی اور اللہ کے راستے پہ چلنے والے اس کے دوست ہیں جن کو ایذا دینے سے پہلے ظالم لوگ یہ سوچ لیں کہ وہ دراصل انہیں اذیت دے کے اللہ عز و جل سے لڑائی مول لے رہے ہیں، سراسر خسارے کا سودا ہے۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کو تواتر کے ساتھ ملتی رہیں۔ جزاک اللہ۔